میرے دوستو بزرگو عزیزو، خدا کی قسم، باطل یہ نہیں کہے گا نماز مت پڑھو، باطل یہ نہیں کہے گا زکات مت دو، باطل یہ نہیں کہے گا روزہ مت رکھو، باطل یہ نہیں کہے گا حج مت کرو. وہ یہ کہے گا کہ صرف تم اپنی عادات اور ضروریات میں ہمارے تابع ہو جاؤ. اسلام کا خلاصہ، اسلام